السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ میاں بیوی دونوں اپنی اپنی مرضی سے ایک دوسرے سے جدا ہونے پر راضی ہیں, مگر جدا ہونے کے لیے ان دونوں کا سوال یہ ہے کہ بیوی خلا لینا صحیح ہے یا شوہر کا طلاق دینا صحیح ہے؟ اس کا جواب عنایت فرمائے. اس کا جواب یہ ہے کہ جب دونوں راضی ہیں جدا ہونے پر تو طلاق کو ترجیح حاصل ہے, یعنی شوہر طلاق دے دیں اور بات ختم ہو جائے, اس میں پھر خلا کی ضرورت پیش نہیں آتی. کہ خلا کے اس کیونکہ خلا اس وقت ہوتا ہے جب شوہر طلاق دینے پر راضی نہ ہو تو بیوی مال وغیرہ دے کر اس کے ذریعے سے طلاق حاصل کرتی ہے, اسی کو خلا کہا جاتا ہے. تو یہاں تو دونوں راضی ہیں تو طلاق دے کر جدا ہو سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ باتھ روم میں نہانے کے بعد جب کپڑے لینے کے لیے اٹھتے ہیں تو قبلہ رخ ہو جاتے ہیں, تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر بالکل برہنہ ہو کر بغیر کپڑے کے نہا رہے ہیں تو اس وقت بھی قبلہ رخ ہونا جائز نہیں ہے, اور اگر تہبند وغیرہ پہن کے نہا رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ ایک گھر میں صرف میاں بیوی دونوں ہی رہتے ہوں اور مسجد گھر سے کچھ دور بھی ہو اور مرد امامت کے لائق بھی ہو, تو کیا وہ گھر پر ہی جماعت کر سکتا ہے؟ بیوی اس کی ابتدا میں نماز پڑھ سکتی ہے, اور اگر جائز ہے تو طریقہ وہی رہے گا جو عام طور پر جماعت کا ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر مسجد میں حاضر ہونا ممکن ہو تو وہ شوہر کے لیے مسجد میں حاضر ہونا ضروری ہوگا, کیونکہ فرض نماز کے لیے مسجد کی حاضری بھی ضروری ہے. بلا ضرورت, بغیر کسی مجبوری کے, بغیر کسی عذر کے مسجد کی حاضری کو ترک کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. ہاں اگر کوئی مجبوری ہے اور مجبوری کی بنیاد پر اگر گھر میں پڑھنا چاہتے ہیں تو بیوی شوہر کی اقتداء میں نماز پڑھ سکتی ہے, لیکن اگر یہی صرف دو لوگ ہوں تو جس طریقے سے دو مردوں کا طریقہ ہے کہ اگر دو مرد ہوں تو جو مقتدی ہے وہ امام کے بائیں جانب اس کے برابر میں کھڑا ہو جائے گا تھوڑا سا پیچھے, یہاں وہ طریقہ نہیں ہوگا. یہاں عورت کو پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا, یہاں وہ اس کے مقابلے میں نہیں کھڑی ہو سکتی ورنہ نماز فاسد ہو جائے گی. عورت کو اگر وہ امام شوہر کی اقتداء کرتی ہے تو اس کو پیچھے کھڑا ہونا ہوگا, اس طریقے سے پیچھے کی صف میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں اس طریقے سے کھڑا ہونا ہوگا. یہ لیکن یہ انتہائی مجبوری کی صورت میں ہوگا جب وہ مسجد میں حاضر نہ ہو سکتا ہو, ورنہ شوہر کے لیے لازم ہے کہ وہ مسجد میں جا کر ہی نماز پڑھے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.